السلام علیکم ورحمۃ اللہ تعالی وبرکاتہ۔ ناظرین محترم، سعودی عرب سے بہت ہی افسوسناک خبر آ رہی ہے۔ افسوس کا مقام ہے کہ سعودی حکومت ابھی تک تو اور مسجدوں میں نماز پنجگانہ جمعہ کی نماز پر پابندی لگائی تھی، لیکن اب افسوس کا ایسا مقام ہے کہ اب بیت اللہ شریف یعنی کعبہ شریف کے اندرونی حصے، باہری حصے، مسجد نبوی شریف کے اندرونی حصے، باہری حصے پر بھی پابندی عائد کر دی ہے۔ سعودی عرب میں کرونا وائرس کی وجہ سے ملک بھر کی مساجد کے بعد اب مسجد الحرام اور مسجد نبوی کے اندرونی اور بیرونی حصے میں بھی نماز پنجگانہ اور نماز جمعہ کی ادائیگی پر بھی پابندی عائد کر دی گئی ہے۔ قطر کی نشریاتی ادارے الجزیرہ کے مطابق سعودی حکام نے مکہ مکرمہ میں خانہ کعبہ اور مدینہ منورہ میں مسجد نبوی میں با جماعت نماز پر پابندی عائد کر دی ہے، جس کے تحت مسجد نبوی اور مسجد الحرام کے اندر نماز جمعہ کی ادائیگی کے لیے نمازیوں کو مساجد میں داخلے سے روک دیا گیا ہے۔ دراصل مسجد الحرام اور مسجد نبوی کی انتظامیہ نے سیکورٹی اور محکمہ صحت کے ہدایت پر عمل درآمد کرتے ہوئے مساجد کے دروازے بند کر دیے، تاہم چند متعلقہ افراد کو مقدس مساجد کے اندر جانے کی اجازت دی گئی ہے۔ مسجد الحرام کے بیرونی حصے میں موجود اسکوائر میں بھی نمازیوں کی موجودگی پر پابندی ہے۔ اس سے قبل رواں ہفتے کے آغاز پر سعودی عرب نے مسجد الحرام اور مسجد نبوی کے علاوہ دیگر تمام مساجد پر باجماعت نماز پر پابندی عائد کر دی گئی تھی، تاہم مساجد سے اذانیں دی جا رہی ہیں، لیکن اب مسجد الحرام اور مسجد نبوی میں بھی پابندی عائد کر دی گئی ہے۔ واضح رہے کہ سعودی عرب میں مزید 36 مریضوں میں کرونا وائرس کی تصدیق ہو گئی ہے، جس کے بعد ملک بھر میں متاثرین کی تعداد 274 تک جا پہنچی، لیکن سعودی عرب میں اس مہلک وائرس سے تاحال کوئی ہلاکت نہیں ہوئی ہے۔ ناظرین محترم، یہ افسوس کا مقام ہے کہ سعودی حکومت وہ پاک گھر جو وباؤں بلاؤں سے دور ہے، وہ پاک گھر میں بھی نماز پنجگانہ پر، نماز جماعت پر، جمعہ کی نماز پر پابندی عائد کرتی ہے۔ ناظرین محترم، یہ مسلمانوں کے لیے بہت سوچنے کا مقام ہے، افسوس کا مقام ہے۔ اللہ رب العزت کی بارگاہ میں دعا ہے کہ اللہ ہم سب کو زمینی، آسمانی، وبائی، حادثاتی بلاؤں سے، مصیبتوں سے، اور بالخصوص یہ جو وبا بلا کرونا نامی وائرس پوری دنیا کو تباہ و برباد کر رہی ہے، اس سے ہم سب کو بچنے کی توفیق اور اپنے فضل و کرم سے بچا۔ میری گزارش ہے کہ آپ حضرات بھی دعا کریں، نمازوں کی پابندی کریں، وضو کا خوب خوب اہتمام کریں، تاکہ اس وبا بلا اور وائرس سے بچا جا سکے۔